اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں ہوں محسن رضا اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب دوستو بہت سارے دوست مجھے جانتے ہوں گے اور میری ویڈیو سے فائدہ بھی اٹھا رہے ہوں گے اور سیکھ بھی رہے ہوں گے دوستو میں نے اپنے سفر کا آغاز 2018 کے اندر شروع کیا اور میں نے ایک فرسٹ یوٹیوب چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز کے نام سے شروع کیا جس کے اوپر میں آپ لوگوں کی سپورٹ کے لیے ڈفرنٹ اسائنمنٹس جی ٹی بیز اور کوئزز کے سلوشنز کی صورت میں آپ لوگوں کی سپورٹ کی دوستو 2019 کے اندر میں نے ایک نیا یوٹیوب چینل 24/7 ٹیچرز آن لائن ایڈوانس لرننگ کے نام سے شروع کیا اور جس کے اوپر میں نے اپنے خود ریکارڈڈ ڈفرینٹ سبجیکٹس کے اوپر جو آپ کے مشکل ہیں ان کے لیکچرز ریکارڈ کر کے رکھے جس میں آپ کا CS101, MGT101, CF201, MGT201, HTML, JavaScript, آفس سے ریلیٹڈ اور مختلف سبجیکٹ کے لیکچر ریکارڈ کر کے رکھے دوستو 2020 کے اندر میں نے ایک نیا یوٹیوب چینل کی ٹو سکسیس آن لائن لرننگ کے نام سے شروع کیا جس میں میں نے آپ لوگوں کے جو ایگزام ہیں جس میں آپ کا مڈ ٹرم ہے اور فائنل ٹرم ہے اس کی تیاری کے حوالے سے ویڈیوز بنانا شروع کی اور کی ٹو سکسیس کے اوپر اپلوڈ کرنا شروع کی دوستو اسی زمن میں میں نے بہت ساری ویڈیوز جس میں آپ کی فائنینشیل اکاؤنٹنگ ہے جس میں آپ کے انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹنگ ہے جس میں آپ کا فائنینشیل مینجمنٹ ہے جس میں آپ کا انٹروڈکشن ٹو پروگرامنگ سی پلس پلس ہے اور مختلف سبجیکٹس کے اوپر میں نے ڈفرینٹ ایم سی کیوز کے پیک بنا کر اپلوڈ کیے اور بہت سارے دوست جو ہیں وہ ان سے فائدہ اٹھا رہے ہیں دوستو آج کی یہ جو ویڈیو ہے اس کا بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ 24/7 کے اوپر جو میں نے لیکچرز کی سیریز اویلیبل ہیں جو میری لیکچرز کی اگر وہ کمپلیٹ نہیں ہوئی تو میرے پاس ٹائم کی قلت کی وجہ سے جو ہے وہ میں ان سیریز کو کمپلیٹ نہیں کر پایا تو انشاءاللہ اگلے سیمسٹر کے اندر وہ ساری سیریز کمپلیٹ ہو جائیں گی دوستو اسی 24/7 ٹیچرز کے اوپر جو لیکچرز کی سیریز اویلیبل ہیں اور جو کمپلیٹ نہیں ہو پائیں ٹائم کی وجہ سے اسی کو جو ہے میں نے کی ٹو سکسیس کے اوپر ایم سی کیو پیک بنا کے جو ہے وہ اپلوڈ کیے ہیں اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس سے آپ کے آلموسٹ سارے جو چپٹر ہیں وہ کور ہو جاتے ہیں دوستو اس کے اندر نہ صرف میں نے ایم سی کیو کا سلوشن پرووائڈ کیا ہے بلکہ وہ ساتھ طریقہ کار بھی بتایا ہے جس سے آپ وہ ایم سی کیو کیسے سالو کر سکتے ہیں یہ سیکھ جائیں گے دوستو اب آپ کے پیپر کے اندر کوئی بھی ایم سی کیو آ جائے چاہے وہ کہیں سے بھی لیا گیا ہو تو آپ بڑی آسانی کے ساتھ اس کو سالو کر سکتے ہیں تو میری تمام دوستوں سے گزارش یہی ہے کہ اگر آپ لوگ کچھ سیکھنا چاہتے ہیں تو میرے تینوں چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز VSSS اور 24/7 ٹیچرز آن لائن اور کی ٹو سکسیس گارنٹیڈ سکسیس جو ہے آپ تینوں چینل جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں کیونکہ تینوں کے اوپر ڈفرنٹ میٹیریل اویلیبل ہے اگر آپ کو کسی اسائنمنٹ کے سلوشن کسی جی ڈی بی کے سلوشن کی تلاش ہے تو آپ وہ ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز کے اوپر دیکھیے اگر آپ کوئی لیکچر سننا چاہ رہے ہیں میرا چاہے وہ فائنینشیل اکاؤنٹنگ سے ریلیٹڈ ہو چاہے وہ آپ کے سی پلس پلس پروگرامنگ سے ریلیٹڈ ہو چاہے وہ آپ کا کمپیوٹنگ کا ہو چاہے وہ آپ کا پروگرامنگ کا ہو تو آپ وہ 24/7 ٹیچرز کے آن لائن کے اوپر سن سکتے ہیں اور سیکھ سکتے ہیں اور دوستو اگر آپ کے پاس بالکل شارٹ ٹائم ہے اور آپ پیپرز کی تیاری کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کی ٹو سکسیس سے کر سکتے ہیں دوستو ان تینوں چینلز ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز 24/7 ٹیچرز آن لائن اور کی ٹو سکسیس کا جو یو آر ایل ہے وہ آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا تو دوستو اگر آپ کی کوئی اور کیوری ہے تو سکرین کے اوپر میرا نمبر ای میل ایڈریس اور کانٹیکٹ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے آپ میرے ساتھ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہو اور میں انشاءاللہ اس کا پوزیٹیولی رسپانس دوں گا تھینک یو ویری مچ دوستو ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو کے اندر اللہ حافظ